السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، معزز و محترم ناظرین، آج کی اس ملاقات میں پارہ نمبر 28 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. اس پارے کی سب سے پہلی سورہ ہے سورۃ المجادلہ، سورہ نمبر 58. اس میں سب سے پہلا مسئلہ، سب سے پہلی بات جو بیان کی گئی، زہار کا مسئلہ، اس کا کفارہ. زہار کس کو کہتے ہیں؟ کہ کوئی انسان اپنی بیوی کو یہ کہہ دے کہ تو میرے لیے میری ماں کی پیٹھ کی طرح ہے، یعنی جس طریقے سے ماں کی پیٹھ استعمال کرنا حرام ہے، ایسے ہی تو آج سے میرے لیے ہو گئی. یہ زہار کا مسئلہ ہے جو سب سے پہلے حضرت خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے شوہر حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان پیش آیا، اور جس کی تفصیل اللہ رب العالمین نے نازل کی کہ اس کا کیا مطلب ہے اور پھر اس کا کفارہ کیا ہے، آپ اس سورہ کی ابتدا میں دیکھ سکتے ہیں. آیت نمبر 11 میں مجلس کے آداب کیا ہیں، اہل علم کا کیا مقام و مرتبہ ہے، یہ اللہ نے ذکر کیا. یا ایھا الذین آمنوا اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس فافسحوا یفسح اللہ لکم، آپ اپنے بھائی کے لیے جگہ بنائیں، اللہ آپ کے لیے جگہ بنائے گا. یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات، کہ اللہ اہل علم کے اور ایمان والوں کے مقام کو بڑھاتا ہے، اونچا کرتا ہے، ان کو رفعت و بلندی عطا کرتا ہے. اور اس سورہ کی ایک اہم بات، ایک اہم پیغام اس سورہ کا یہ ہے کہ اگر آپ اللہ کی پارٹی میں ہیں تو خوش ہو جائیں، اللہ کی پارٹی کامیاب ہونے والی ہے، لیکن اگر آپ شیطان کی پارٹی کی طرف اپنا قدم بڑھا رہے ہیں تو آپ کو ذلیل و رسوا ہونا ہوگا. اس لیے کہ الا ان حزب الشیطانی ہم الخاسرون، شیطان کی پارٹی ہی ذلیل و خوار، رسوا اور ناکام ہونے والی ہے. پھر سورہ نمبر 59 سورۃ الحشر کا آغاز ہوتا ہے، اور اس کے اندر یہودیوں کے ایک قبیلے بنو نظیر کی جلا وطنی کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا ہے، آیت نمبر 2 سے لے کر 4 میں. اور پھر اس کے بعد مال فے کے تعلق سے اللہ نے بات بیان کی، مال غنیمت کس طریقے سے تقسیم کیا جائے گا، یہ اللہ نے ذکر کیا. مہاجرین اور انصار کی فضیلت ذکر کی اللہ رب العالمین نے. اور پھر اس کے بعد ایثار و فیاضی کا بے مثال نمونہ اللہ نے ذکر کیا. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، آیت نمبر 10 کے اندر اللہ نے کہا، حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال ذکر کی ہے کہ یہ جو انصار ہیں یا یہ جو مہاجرین ہیں، یہ ایسے ہیں کہ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، اور ان کے بعد جو لوگ آئے ان کا کیا معاملہ ہے. والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا إنك رؤوف الرحیم، کہ جو لوگ ان کے بعد آئے وہ کہتے ہیں، اے ہمارے رب تو ہمیں معاف کر دے، ہمارے ان بھائیوں کو معاف کر دے جو ہم سے پہلے ایمان لے آئے، اور ایمان والوں کے تعلق سے ہمارے دل میں کینہ اور بغض مت بنا، اے ہمارے رب بے شک تو مہربان ہے اور رحم کرنے والا ہے. پھر اللہ نے محاسبے کی دعوت دی، آیت نمبر 18 اور 19 میں، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور ہر نفس یہ دیکھے کہ وہ کل کے لیے اس نے کیا کیا ہے، اور اللہ سے ڈرو، بے شک جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو سب پتہ ہے، لہٰذا اپنی آخرت کی زندگی کی ہمیں فکر ہونا چاہیے. اور پھر اس کے بعد قرآن کی عظمت کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے، اور اپنی کئی صفات کو اللہ رب العالمین نے اس سورہ میں بیان کیا ہے. سورہ نمبر 60 میں اللہ رب العالمین نے کافر قوموں کے ساتھ کیا رویہ ہونا چاہیے، یا جو آپ کے دشمن ہیں ان کے ساتھ کیا رویہ رکھنا چاہیے، آپ کو کس کے ساتھ کیسا معاملہ رکھنا ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کرنے کے لیے کون کون سی شرائط ہیں، عورتوں کے ساتھ کیسے بیعت کی جاتی تھی، یہ ساری باتیں اللہ رب العالمین نے ذکر کی اس سورہ میں، سورۃ الممتحنہ میں. اور اس سورہ کی آخری آیت میں اللہ نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، اے ایمان والو جن پر اللہ کا غصہ نازل ہوا ہے ان کو اپنا دوست مت بناؤ. سورہ نمبر 61 سورۃ الصف میں اللہ نے سب سے پہلی بات جو بیان کی، ایسی باتیں نہ کہو جن پر تم عمل نہیں کرتے. یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، اے ایمان والو تم ایسی بات کیوں کہتے ہو جس کو خود کرتے نہیں ہو، یہ اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے. پھر اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے اللہ نے بات بیان کی کہ انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے تعلق سے خوشخبری دی، انی رسول اللہ الیکم مصدقا لما بین یدی من التوراۃ ومبشرا برسول یاتی من بعد اسمه احمد. یہ پہلے ہی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے فیصلے کے مطابق بتا چکے تھے کہ ایک نبی آنے والا ہے جس کا نام احمد ہوگا، اور میں اس کے تعلق سے خوشخبری تمہیں سناتا ہوں، لہٰذا اے میری امت کے لوگوں تم اس نبی کی بات کو مان لینا، اس کی دعوت کو قبول کر لینا. اور پھر اس کے بعد اللہ نے اس بات کا بھی تذکرہ کیا ہے کہ اللہ اپنے نور کو مکمل کر کے رہے گا، چاہے کافروں کو کتنا زیادہ ہی برا
کیوں نہ لگے یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندزن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا، اللہ کا دین بڑھتا رہے گا بڑھتا رہے گا، کیونکہ اللہ نے اس کو مکمل کرنے کی ذمہ داری لے رکھی ہے کہ اللہ اپنے نور کو مکمل کر کے رہے گا۔ ایسی تجارت جو عذاب علیم سے محفوظ ہے، یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم، آپ ایک ایسے بزنس میں اپنے آپ کو لگائیں جو بزنس آپ کو دردناک عذاب سے بچانے والا ہے، وہ بزنس کون سا ہے؟ کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آئیں تو فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ آپ کے گناہوں کو بخش دے گا، ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو۔ پھر اس کے بعد سورہ نمبر 62 سورۃ الجمعہ کا آغاز ہوتا ہے، اور اس کے اندر اللہ نے اپنی تسبیح بیان کرنے کا حکم دیا، اور پھر اس کے بعد کتاب اللہ پر عمل نہ کرنے والوں کی مثال اللہ نے ذکر کی ہے۔ یہ قرآن ہمارے لیے نازل ہوا ہے، لیکن اگر ہم اس کو پڑھتے نہیں، اس پر عمل نہیں کرتے، تو ایسے لوگوں کی مثال گدھے کی طرح، مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا، کہ گدھے کے اوپر کتاب لاد دیں کوئی فائدہ نہیں، ایسے ہی آپ کے اوپر ایک کتاب ہے، آپ کے پاس ایک کتاب ہے، لیکن اس کا فائدہ اسی وقت ہوگا جب آپ اس کو پڑھیں گے، سمجھیں گے، عمل کریں گے اور اس کی طرف لوگوں کو دعوت دیں گے۔ تو ہمیں گدھا نہیں بننا ہے، ہم انسان ہیں، اللہ کے بندے، ایمان والے ہیں، لہٰذا ہمیں اس قرآن سے، اس کتاب سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ جمعہ کے آداب کیا ہیں، اس کی کیا فضیلت ہے، یہ اللہ نے ذکر کیا ہے۔ اس سورہ کے آخر کی تین آیتوں میں اذان ہو جائے تو جمعہ کے لیے دوڑ پڑو، یعنی جب آپ کو پتہ ہے جمعہ کا دن ہے تو جمعہ کے دن پہلے آئیں، اللہ کی رحمت تلاش کریں، اللہ کا فضل تلاش کریں، اور جب جمعہ کی نماز ختم ہو جائے تو اللہ کی رزق کو، اللہ کی روزی کو تلاش کرنے کے لیے دوڑ پڑیں، اور اپنے آپ کو غلط چیزوں سے، غلط باتوں سے محفوظ رکھیں، اور یاد رکھیں جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے، اور اللہ بہترین روزی دینے والا ہے۔ سورۃ المنافقون سورہ نمبر 63 کا آغاز ہوتا ہے، اور اس کے اندر اللہ رب العالمین نے منافقوں کی گواہی کی، وہ کہتے تھے ہم آپ کو مانتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ نے کہا کہ اللہ بھی گواہی دیتا ہے کہ یہ منافقین جھوٹے ہیں۔ پھر اس کے بعد منافقوں کی ذلت و رسوائی کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا، اور پھر اس سورہ میں اللہ نے ایک اور بات بیان کی، کہا ایمان والو تمہارا مال، تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے، ہوشیار رہو، جو ایسا کرے گا وہ خسارہ اٹھائے گا، اور اس دن کے آنے سے پہلے اللہ کے راستے میں خرچ کر لو، کہ جس دن کوئی کسی کے کام نہیں آنے والا، اور جس دن انسان کہے گا اللہ تھوڑی مہلت اور دے دے، میں اچھا ہی کام کروں گا اور میں تیرے راستے میں صدقہ کروں گا۔ اللہ کہتے ولن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها، اللہ کسی کو مہلت نہیں دیتا جب اس کی موت کا وقت آ جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد سورۃ التغابن سورہ نمبر 64 کا آغاز ہوتا ہے، اور اس سورہ کی ابتدا میں بھی اللہ نے اپنی تسبیح تحمید کا تذکرہ کیا ہے، اور آیت نمبر 10 میں، اور اس سے پہلے آیت نمبر 9 میں بھی، دھوکے والے دن، تغابن مطلب دھوکے والا دن، یوم التغابن اللہ نے کہا قیامت کے دن کو، اس لیے کہ دنیا کے اندر لوگ خوش فہمی میں کہ فلاں بچا لیں گے، فلاں بچا لیں گے، لیکن وہاں کوئی کسی کو نہیں بچائے گا، سب ایک دوسرے سے منہ پھیر رہے ہوں گے، تو وہاں انسان کو لگے گا کہ میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے، تو اسی کو کہا یوم التغابن، یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 14 اور 15 میں اللہ نے کہا کہ انسانوں کی بعض بیویاں، بعض بچے ان کے دشمن ہوتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم، اے ایمان والو تمہاری بعض بیویاں، تمہارے بعض بچے تمہارے دشمن ہیں، لہٰذا تم ان سے ہوشیار رہو۔ یہ آیت کا پس منظر ہے، بیک گراؤنڈ ہے، آپ اس سورہ کے اندر جا کر آیت نمبر 14 اور 15 دیکھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد سورہ نمبر 65 سورۃ الطلاق کا اللہ نے تذکرہ کیا، اور اس کی ابتدا میں آیت نمبر 1 سے لے کر 7 میں طلاق اور اس کی تفصیل، عدت اور بہت سارے مسائل اللہ نے طلاق سے متعلق ذکر کیے ہیں، اور پھر اس سورہ کے آخری آیت میں، آیت نمبر 12 میں، اللہ نے یہ بھی کہا کہ آسمان کی طرح زمین بھی ساتھ ہے، اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن، تو جس طریقے سے آسمان ساتھ ہے ویسے ہی زمینیں بھی ساتھ ہیں، لیکن وہاں کیا ہے وہ اللہ رب العالمین کو بخوبی معلوم ہے، ہم اور آپ کو اس چکر میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر اس پارے کی آخری سورہ سورۃ التحریم سورہ نمبر 66 کا آغاز ہوتا ہے، پہلی بات جو اللہ نے کہی آیت نمبر 1 سے لے کر 5 میں، پوری تفصیل ایک واقعہ ہے، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، اور واقعے کی بنیاد کیا ہے کہ حرام اور حلال کا اختیار نبی کو بھی نہیں ہے، یعنی نبی اپنی مرضی سے جس چیز کو چاہیں حلال کہہ دے، جس چیز کو چاہیں حرام کہہ دے، اس کا اختیار پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی نہیں تھا۔ یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک، آیت نمبر 6 میں اللہ نے کہا ایمان والوں اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، یا ایھا الذین آمنوا
قو انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو تم اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچانے کی فکر کرو۔ توبہ کرنے کا حکم دیا اور اس کے فوائد بتائے اللہ نے آیت نمبر 8 میں، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبہ نصوحہ، پکی اور سچی توبہ کرو، اس لیے کہ توبہ کرو گے اللہ تم پر رحم کرے گا، تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا، تمہیں ایسی جنت میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں جاری ہیں، اور وہاں پر پہنچ کر ایمان والے کہیں گے ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا، اے رب تو ہماری روشنی کو ہمارے لیے مکمل کر دے اور ہمیں معاف کر دے، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اور اس سورہ کے آخری بات اللہ نے دو دو مثالیں ذکر کی ہیں، ایک مثال اللہ رب العالمین نے حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی، دوسری مثال حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی کا تذکرہ کیا۔ یہ دونوں مثالیں کافروں کے لیے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام اللہ کے نبی، حضرت لوط علیہ السلام اللہ کے نبی، لیکن ان دونوں کی بیویوں نے ایمان قبول نہیں کیا، غلط راستے پر رہے، شیطانی راستے پر رہے، نتیجہ یہ ہوا کہ ان کا ٹھکانہ جہنم، گرچہ ان کے شوہر جو ہے نبی تھے، پیغمبر تھے اور ایمان والے تھے۔ دوسری دو عورتوں کا تذکرہ کیا اللہ نے ایمان والوں کے لیے، لہٰذا ایمان والی عورتوں کو انہی دونوں عورتوں کی جیسا اپنے آپ کو بنانا چاہیے۔ پہلی عورت جو فرعون کی بیوی تھی، لیکن فرعون ظالم و جابر انسان کی بیوی ہونے کے باوجود بھی اس نے اپنے ایمان کا سودا نہیں کیا، اللہ سے کہا اے اللہ میرے لیے جنت میں اپنے پاس ایک گھر بنا اور مجھے فرعون سے اور اس کے ظالم لوگوں سے نجات دے دے، ظالم قوم سے نجات دے دے۔ اور دوسری عورت جس کی مثال اللہ نے ایمان والوں کے لیے بیان کی، مریم بنت عمران، حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی ماں کا تذکرہ اللہ نے کیا، جنہوں نے اپنی عزت کی حفاظت کی، اپنے آپ کو اللہ کے راستے پر لگا دیا اور اپنی پوری زندگی اللہ رب العالمین کے راستے میں اپنے آپ کو لگا کر رکھا، اپنے بچے کی حفاظت کی، اپنے بچے کی صحیح تربیت کی۔ تو یہ ایمان والی عورتوں کے لیے اللہ نے مثال بیان کی ہے، ہم اور آپ کو بھی، ہمارے گھر کی عورتوں کو بھی ان عورتوں سے سبق لینا چاہیے اور اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگا کر غلط راستوں سے، شیطانی ہتھ کنڈوں سے بچانے کی کوشش کرنا چاہیے۔ رب العالمین ہم سبھی کو اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔